तक आवाज उठाते हैं। बदरुद्दीन अजमल से आज बात करेंगे कोरोना की वबा के खतरों पर, कोरोना से पैदा हुई मौजूदा सूरत हाल पर और क्या कोरोना को मजहब के चश्मे से देखा जाना चाहिए। इन तमाम सवालों का आज उनसे जवाब हासिल करेंगे। इस पर बात करने से पहले देख लेते हैं मौलाना का मुख्तसर सफरनामा। बदरुद्दीन अजमल का शुमार असम के बड़े लीडरान में होता है। सियासत के साथ साथ इत्र के कारोबारी और इनका कारोबार मुल्क ही नहीं गैर ममालिक में भी फैला हुआ है। देवबंद से पढ़ाई पूरी करने के बाद मौलाना जमीयत उलमाए हिंद के साथ जुड़ गए। यहाँ उन्होंने समझा कि सियासत में कदम रखे बगैर मिल्लत के मसाइल हल नहीं किए जा सकते। ऑल इंडिया यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट के लीडर बदरुद्दीन अजमल ने जब सियासत में किस्मत आजमाई तो असम की मुस्लिम आबादी ने भी इनका हौसला बढ़ाया। तिजारत और सियासत के अलावा मौलाना बदरुद्दीन अजमल समाजी खिदमात भी अंजाम देते हैं। तो बदरुद्दीन अजमल साहब से आज हम मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत करेंगे। उनसे जानेंगे वो तमाम सवाल जो इस वक्त उठाए जा रहे हैं, जिनके जवाबात नहीं मिल रहे हैं। हम बदरुद्दीन अजमल साहब का बहुत इस्तकबाल करते हैं जी सलाम में। मौलाना साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है जी सलाम में। पहला सवाल और बुनियादी सवाल, वो सवाल जो बहुत अहम है, जिसको लेकर तनाज़ात पैदा हो रहे हैं। कोरोना एक मूजी वायरस है, एक मुहलिक आलमी वबा है। ये किसी मजहब के लिए नहीं, पूरी इंसानियत के लिए खतरा है। लेकिन इल्जाम लग रहे हैं कि कुछ लोग इसे मजहब के चश्मे से क्यों देख रहे हैं। देखिए, पहली बात तो हकीकत है कि जो लोग इसको मजहब के आईने से देख रहे हैं वो मजहब से बिल्कुल नावाकिफ है। उनको मजहब के अलीफ बा तासा से भी वाकिफियत नहीं है। वो मुझे बुरा ना माने जी, क्योंकि मजहब ने इस मामले में रहनुमाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले कहा था, जब वबाई मर्ज फैला था कि जो जहाँ है वहां रहे, वहां से निकले ना, जो बाहर के लोग हैं वो अंदर ना जाए। आज हुकूमत भी यही कह रही है, प्राइम मिनिस्टर साहब भी यही कह रहे हैं, सारी दुनिया इस बात को कह रही है कि जो जहाँ है वही रहो, निकलो मत, घर से भी बाहर मत निकलो, दूसरों को मुसीबत में मत डालो। तो ये तो कुरान हदीस में है, बाकायदा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। तो इसलिए मजहब से इसका टकराव होने का कोई मतलब नहीं। फिर दूसरे ये है कि जो डॉक्टर लोग और साइंसदान लोग कह रहे हैं इस बीमारी के बारे में तहकीक होने के बाद कि इसमें जितनी दूरी बरती जाएगी, सेफ डिस्टेंस मेंटेन किया जाएगा, पर्सनल डिस्टेंस मेंटेन किया जाएगा, तो ये तो हदीस में भी है। हदीस पाक में अल्लाह के मौलाना साहब ये बातें हदीस में भी हैं, कुरान में भी हैं, रसूलुल्लाह की सीरत से भी पूरे वाजे होता है। लेकिन ये बात आवाम तक, लोगों तक, कौम तक, मिल्लत तक क्यों नहीं पहुंच पा रही है? नहीं, इसमें देखिए मेरे ख्याल से मीडिया की बहुत अहम रोल है। मीडिया वाले जैसे आज आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं जी, इसी तरीके से मजहबी जो लोग, सही लोग हैं, जो सही नुमाइंदे हैं, जो अपने आप को सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल कहते हैं या इस्लामिक स्कॉलर, वो नहीं, जो वाकई इस्लाम के रहनुमा लोग हैं, उन लोगों के इंटरव्यूज आप लोग ज्यादा से ज्यादा लीजिए। इस बात को सारे मीडिया वाले अगर फैला देंगे तो मेरे हिसाब से 10 दिन में पूरी दुनिया में ये मैसेज पहुंच जाएगा कि ये मजहब ताबिक है। बिल्कुल मौलाना साहब, लेकिन अभी हमने सिर्फ 3 हफ्ते पहले, ज्यादा नहीं 3 हफ्ते पहले देखा कि नमाज जुमा के लिए भी लोग मस्जिदों की तरफ बजिद थे जाने के लिए, बहुत समझाने के बावजूद भी नहीं मान रहे थे और उलमा हजरात की तरफ से भी कोई साफ बात निकल कर नहीं आ रही थी। धीरे धीरे मीडिया ने इस मामले को उठाया, उसके बाद उलमा हजरात ने भी मीडिया के जरिए अपील की, तो अब हालात ये हैं कि अब लोग मस्जिदों का रुख नहीं कर रहे हैं, सख्ती भी बरती गई। आगे रमजान का बाबरकत महीना आने वाला है, क्या कहेंगे? इस तरफ भी देखने की जरूरत है। देखिए, मैं इसी वजह से कहा कि इसमें मीडिया का बहुत बड़ा रोल है। हमारे जो भी उलमाए किराम है, कभी भी जिंदगी में बेचारे टेलीविजनों में नहीं आए, तस्वीर की हुर्मत या हिल्लत की वजह से बहुत सी चीजों को आप लोग जहां जाके उनको बाहर निकाल रहे हैं या उनके बाद सवालात लेके जा रहे हैं, तो वो जवाब दे रहे हैं। उनके महदूद वसाइल है। अब आपने इसको पूरे इंडिया में फैला दिया। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारिश ज्यादा होती थी तो साहबा से मना कर देते थे कि मस्जिद में बताया करो, अपने घर सल्लू फिर यहाँ लिखो, अपने घर में नमाज पढ़ो। बिल्कुल, तूफान ज्यादा आ जाता, तूफान ज्यादा आता था तो कहते थे अपने घर में नमाज पढ़ो। बिल्कुल। और बड़े आफत के टाइम पे
जी, जो और पूरी दुनिया को घेरे हुए। मौलाना साहब, अरब के मुल्कों में जो मजहबी क़यादत है वो पूरी तरह से कामयाब हो गई। जो आप हदीस का हवाला दे रहे हैं, बिल्कुल इसी हदीस पर अमल करते हुए कुवैत में मस्जिदों से अजान के कलिमात बदल गए। उन्हें अस्सलातु फी बैतिकुम कहा जा रहा है कि अपने घरों में नमाज पढ़ो, बजाय इसके कि अस्सलातु की तरफ दावत दी जाए। मेरा सवाल यही है कि ये पैगाम तो दीन के रहनुमाओं को, मिल्लत के जो रहनुमा है उनको पहुंचाना चाहिए था। तो क्या आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं वो इसमें नाकाम हुए? पहुंचाता कैसे? उनके पास क्या मीडिया, क्या वसाइल है? वसाइल आज के जमाने में सोशल मीडिया हो, आप लोगों का मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, यही पहुंचा सकता है। वहां अरब ममालिक में घर घर में कोई आलिम ये कहे कि मुझे अभी टेलीविजन में इस मामले में कुछ बोलना है तो 10 मिनट के अंदर हुकूमत इसका इंतजाम कर देती है कि आओ अपने ख्यालात रखो। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। जो लोग मीडिया, बड़े मीडिया वालों को ये रोल अदा करना चाहिए था, वो मनफी रोल अदा कर रहे हैं। बिल्कुल इसको मुसीबत बना दिया, किसी एक खास जमात के साथ उसको ले जाके जोड़ दिया और मुजरिम ऐसा बना दिया जैसे चाइना में भी यही लोग गए थे कोरोना को लेकर, अमेरिका भी यही गए, इटली भी गए, फ्रांस भी गए और पूरे दुनिया में। तो ये गलती हमारी है। बड़े मीडिया को इस मामले में बहुत अहम रोल अदा करना था, जो उन्होंने नहीं किया बल्कि मुनफी किया। अब आप जैसे लोग माशाल्लाह खुल के आए हैं। लेकिन बदरुद्दीन अजमल साहब, ऐसे तो फिर सवाल ये भी पैदा होता है कि चाहे हम तबलीगी जमात की बात करें, मौलाना साद को अब तो मीडिया के सामने आना चाहिए, कम से कम मीडिया में आकर के अपील करनी चाहिए, बात रखनी चाहिए थी, लेकिन आज तक उन्होंने नहीं रखी। तो सवाल ये है ना, प्लेटफॉर्म तो मिले लेकिन मस्जिदों की मेंबर भी थी जहां से ये मैसेज दिया जा सकता था, लेकिन बहुत देर हो गई। हमारा सवाल ये है कि सामने तो बहुत बड़े तादाद में लोग रहते हैं, उनको आपको एड्रेस करना होता है, तो कहीं ना कहीं चूक तो हुई है। इसको कहीं ना कहीं क्या हमें कबूल करना चाहिए, मान लेना चाहिए? मैं तो इस मामले में अभी तक कम से कम 10-15 इंटरव्यू दे चुका हूँ और हर एक महीने मैंने कहा कि भाई कमी हमारी भी कहीं ना कहीं है, कमजोरी हमारी तरफ से भी है, कहीं ना कहीं भूल चूक हमसे भी हुई है। लेकिन भूल चूक किसके नहीं होती है? बड़े बड़े लोग और बड़ी बड़ी जमातें, तंजीमें कर चुकी है। बड़े बड़े नेता और बड़े बड़े मजहबी रहनुमा आजकल जेलों में सड़ रहे हैं, उन्होंने भी काम किया। तो उसको जो मीडिया जैसे दिखाया था, आज का मीडिया जिस तरीके से इन लोगों को दिखा रहा है, अगर इस तरीके से वो इनके पास सही लोग जाते और सही लोग जाके इनके जमात वाले, ठीक है मौलाना साद साहब मैंने सुना अभी कोरोना में, अगर वो खुद भी सेंटर में अंदर है तो कोरोना के किसी सेंटर में उसके अंदर है, क्या कहते हैं क्वारंटाइन सेंटर में, क्वारंटाइन सेंटर में अगर है तो वहां जाके लोग मालूम कर सकते हैं कहाँ है। अगर वो नहीं मिलते, सेकंड लाइन लीडर मिलते, उन लोगों के बयानात लेते तो बहुत सी चीजों की वजाहत हो जाती। तो इसलिए मेरे ख्याल से दोनों तरफ से कोई ना कोई कमी रही और खास करके मीडिया ने इसको तो हिंदुस्तान के लिए अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। मैं ये कहता हूँ कि ये हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया से कोरोना, आज साइंस इतना तरक्की कर चुका है, लोगों की दुआओं में इतना असर है माशाअल्लाह कि वो दोनों मिला के जब तदबीर करके चलेंगे तो एक ना एक दिन जल्द से जल्द हम लोग इस मुसीबत से भी कामयाब हो जाएंगे। कामयाबी साथ जरूर सुनिए मेरी बात, लेकिन इस जहर को खत्म होने में देर नहीं लगेगी। हम लोग क्योंकि खुला दुश्मन है लेकिन इसके आड़ में जो एक नफरत की फिजा फैलाई गई पूरे हिंदुस्तान में और जमात के लोगों को मारा गया, पीटा गया, बदनाम किया गया, ये अभी भी कर रहे हैं। और सवाल मौलाना साहब, मेरा सवाल उसी से मुताल्लिक है जैसे आप अभी कह रहे थे कि मौलाना साद साहब क्वारंटीन में है, वो आइसोलेशन में है, हालांकि अभी तक ये नहीं पता कि वो कहां पर है और उनका क्वारंटीन पीरियड पूरा हो चुका है, उसके बावजूद वो सामने नहीं आए। अब लोग जो मुआशरे में जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि मौलाना साद साहब सामने नहीं आ रहे हैं, लेकिन जो बची हुई क़यादतें हैं, आप जैसे उलेमा और रहनुमा इस वक्त मुल्क में हैं, ये निकलकर सामने आए और ये इस बात को वाजे करें कि 2000 लोग जो एक जगह इकट्ठा थे, उन 2000 लोगों की सजा 20 करोड़ मुल्क के मुसलमानों को नहीं दी जा सकती। इस मुल्क का मुसलमान जिम्मेदार है, ईमानदार है और तमाम हिदायतों पर अमल कर रहा है। तो इस बात को वाजे करने के लिए दूसरी क़यादतें सामने क्यों नहीं आ रही हैं? नहीं, मेरे ख्याल से देखिए आई नहीं, ऐसा नहीं है। हजरत मौलाना अरशद मदनी साहब का बयान बहुत मुफीद बयान आया, बहुत अच्छा बयान आया। अगर आपने देखा हो मौलाना महमूद मदनी साहब ने बयान दिया तो क़यादत आजकल हमारे बड़े यही लोग हैं, ये लोग बार बार आ रहे हैं, लेकिन इनके बाद लोगों को, मीडिया वालों को और जाने की जरूरत है। आज तक किसी मीडिया वालों ने जाके, बड़े मीडिया वाले जो उल्टा नेगेटिव मैसेज दे रहे, ये मौलाना अरशद मदनी साहब के पास या मौलाना महमूद मदनी साहब के पास जाके छोटे छोटे 2-1 चैनलों ने लिया
وہ پتہ نہیں ان کے محدود وسائل ہے کہاں تک انہوں نے اس کو وائرل کیا. نہیں مولانا صاحب، ہم نے ارشد مدنی صاحب سے بھی بات کی، محمود مدنی صاحب سے بھی بات کی، آپ سے بھی بات کر رہے ہیں. یہ تین شخصیتیں مجھے لگتا ہے کہ ملک کی ایسی ہیں، ایسا چہرہ ہے کہ جس سے پورے قوم و ملت میں ایک پیغام جاتا ہے، جن کی باتیں سنتے ہیں لوگ اور اس پر عمل کرتے ہیں. لیکن مولانا صاحب مسئلہ یہ ہے کہ ابھی پچھلے جمعے میں 3 الگ الگ مقامات سے مسجدوں میں نماز پڑھنے کی تصویریں آئیں. شری نگر میں نماز ادا کی گئی، مرشید آباد میں نماز ادا کی گئی، اور شب برات کے دن چھندواڑہ سے نماز ادا کرنے کی تصویر آئی. تو مسئلہ یہی ہے کہ آپ کی اپیل کا اثر نہیں ہو رہا ہے، اور کیا اس طرح سے شدت نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے سنجیدہ ہو کر لوگوں سے کہیں، لوگوں سے اپیل کریں سرکار کی ہدایتوں پر عمل کرنے کے لیے؟ ایسا نہیں ہے. میرے دیکھیں، ہندوستان بہت بڑا ملک ہے، بہت بڑا ملک ہے، بہت بڑا ملک ہے، اور مسجدیں بھی میں سمجھتا ہوں پتہ نہیں کروڑوں میں مسجدیں ہوں گی. اب اس میں 3-4 مسجدیں چھندواڑہ کی آپ بولیے، کشمیر کے بارے میں بولیے، بہار کے بارے میں، اگر 1-2 جگہ ایسا کچھ ہو گیا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس میں ضرور اس علاقے کے یا مسجد کے ذمہ داروں کی کمی ہے. گورنمنٹ کو ذمہ داروں پر ایکشن لینا چاہیے باقاعدہ. اور جو لوگ اس بات کو ابھی بھی نہیں مان رہے اور وہ سمجھ نہیں چاہ رہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سیدھی لاٹھی سے سمجھنا نہیں چاہتے. گورنمنٹ کے پاس ٹیڑھی لاٹھی کرنے کے بھی بہت سے وسائل ہیں. 3 مسجدوں پر کنٹرول کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، آئیڈینٹیفائی ہو چکا ہے، کئی علاقوں میں ہوا ہے، گورنمنٹ ان کے اوپر ایکشن لے، قوم ان کے ساتھ میں انشاءاللہ. آج زی سلام پر محمود مدنی صاحب تھے تھوڑی دیر پہلے ہمارے ساتھ، اور انہوں نے بھی کافی اس بات کی مذمت کی کہ جیسے ڈاکٹرز پر حملہ ہو رہا ہے، میڈیکل کے لوگ جو جا رہے ہیں اس طرح کے مریضوں کو دیکھنے کے لیے ان پر پتھر بازی ہو رہی ہے، اور اس میں بھی کہیں نہ کہیں ایک خاص فرقے کے لوگوں کا نام آ رہا ہے بار بار. انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں ہمیں شرمندہ کرتی ہیں. انہوں نے سخت اس کی مذمت کی ہے اور کہا کہ کوئی بھی سخت ایکشن ہو لینا چاہیے، اس میں کوئی اس کی رعایت کی بات نہیں. انہوں نے صاف کہا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ میں بھی اس معاملے میں دیکھیے خود ہی مذمت کرتا ہوں اور اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں کہ شرم کھاؤ. آپ لوگوں کے اوپر افسوس ہے جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں. کیوں اسلام کو بدنام کرتے ہو؟ کیوں مسلمانوں کو بدنام کرتے ہو؟ لیکن ایک ساتھ میں یہ بھی دیکھنا پڑے گا آپ کو کہ بہت سے جگہ جیسے سہارنپور کا واقعہ تھا، جیسے بہار کا واقعہ تھا، بہت سے جگہوں نے پولیس سپرنٹینڈنٹ نے باقاعدہ ٹویٹ کے ذریعے سے کہا کہ یہ واقعہ ہمارے یہاں ہوا ہی نہیں. ایک میڈیکل ہاسپٹل کے انچارج نے انہوں نے کہا کہ یہ واقعہ ہمارے یہاں ہوا ہی نہیں. لیکن مولانا صاحب اس قسم کی فیک ویڈیو بھی بہت وائرل ہو، لیکن مولانا اس کے صاحب اوپر بھی گورنمنٹ کو دھیان دینے کی مولانا ضرورت صاحب ہے. سزا ان کو بھی دینا چاہیے، سزا ان کو بھی دینا چاہیے. جی مولانا صاحب وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں کہا تھا کہ جو وائٹ ایپرن میں جو ڈاکٹرز آپ کو دکھ رہے ہیں، جو ہیلتھ ورکرز دکھ رہے ہیں آپ کو، انہیں آپ انسان نہیں دیوتا سمجھیے، فرشتہ سمجھیے، لیکن اس کے باوجود لوگ ان پر حملے کر رہے ہیں. جو ان کو موت سے بچانے کے لیے جا رہے ہیں، جو اس موذی وبا سے بچانے کے لیے جا رہے ہیں، ان پر حملے ابھی بھی ہو رہے ہیں. تو اس کو دیکھتے ہوئے ایسی صورتحال میں آپ لوگوں سے کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم صرف اتنا کہنا چاہتے ہیں کہ ضرور دیکھیے اس معاملے میں بھی گورنمنٹ کر رہی ہے. گورنمنٹ کے پاس پیسے بھی اتنے لاکھ ہزار کروڑ لوگ آ چکے ہیں پیسے، تو اویئرنیس کی بھی کہیں نہ کہیں کسی علاقے میں کمی رہ جا رہی ہے. اگر لوگوں کو حقائق سے آگاہ کیا جائے کہ بھئی یہ تمہارے، اب اس میں افواہیں لوگ بنا دیتے ہیں کہ لے جا کے رکھ دیں گے، مر جاؤ گے تلاش بھی نہیں دیا جائے گا، جلا کے پھینک دیا جائے گا، تو ایسے جگہ میں لوگ ہو جاتے ہیں، سمجھے کہ نہیں؟ تو میرے خیال سے اس میں کوئی اویئرنیس کی دوسری بات جی، میں ان تمام لوگوں کو، ان تمام حرکتوں کو جو مذہب کے لباس میں یا لنگی پہن کے ہم نے دیکھا 2-1 لوگ پتھراؤ کر رہے ہیں، تو یہ بڑی شرم کی بات ہے. اگر بلڈنگ کے اوپر دونوں طرف آ رہے ہیں کہ بلڈنگ کے اوپر سے پتھراؤ بھی ہوا، دوسری جگہ کچھ بڑے بڑے میڈیا ہاؤس والوں نے دکھا دیا کہ یہ جھوٹ تھا، یہ کہیں اور کا واقعہ ہے. ایک میڈم بار بار پتہ نہیں کہاں سے آ رہی ہے، ہندو ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ یہ واقعہ تو پاکستان کا، یہ انڈیا کا ہے ہی نہیں. تو اس قسم کی چیزوں کی بھی صفائی ہوگی تو لوگوں میں نہیں سمجھتا، آپ لوگ بھی اندازہ کر رہے ہوں گے کہ ملک نے 98% لوگوں نے آج بھی مان لیا. اگر جن لوگوں نے بھی نہیں مانا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. حکومت کو ان کے ساتھ سخت ایکشن کرنا چاہیے. سیدھے انگلی سے گھروں میں نہیں بیٹھتے ہیں تو گورنمنٹ کو جو ہے وہ ایک صاحب بہت مشہور تھے، کہنا نہیں چاہیے، وہ کبھی انہوں نے کرفیو دیکھا نہیں تھا. لوگوں نے بہت سمجھایا بھائی شہر میں کرفیو لگا ہوا ہے. ارے بولے کیا کرفیو ہوتا ہے، اللہ پہ بھروسہ ہے. جب وہاں پہنچ گئے پولیس والوں نے، CRP والوں نے ان کو ڈنڈے بجائے، تو اس کے بعد رو کے کہنے لگے ارے کمبخت مجھے پہلے بتا دیتے کہ کرفیو کا مطلب پولیس کا ڈنڈا اور CRP کا ڈنڈا ہے.
تو اس طریقے سے بھی حکومت کے پاس سارے وسائل ہیں, حکومت کر سکتی ہے. مولانا صاحب آپ جی سلام پر ہیں اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو مولانا سعد صاحب دیکھ رہے ہوں, سن رہے ہوں, تو اگر آپ سے مولانا سعد صاحب کی ملاقات ہو تو آپ ان سے کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ اگر آپ یہاں کہہ دیں تو ان تک میسج بات پہنچ جائے گی. چاہیں گے کہ میں آپ کے مادھیم سے یہ کہنا چاہوں گا, حضرت مولانا سعد صاحب میرے چھوٹے بھائی ہیں, عمر میں ان سے 4-5 سال بڑا ہوں, لیکن ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں الحمدللہ. کہ اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں یا آپ کا کوئی ساتھی دیکھ رہا ہے, اللہ کے واسطے حضرت تک اس بات کو پہنچاؤ. اصل میں یہ اب یہاں بھی ایک بڑا معاملہ ہے کہ 26 یا 27 تو ان کے اوپر ایجنڈے لگا دیے FIR میں. ایسا لگتا ہے کہ دنیا کے سب سے بڑے دہشت گرد پکڑے جائیں گے. ایسا لگتا ہے میڈیا انتظار کر رہی ہے کہ جس دن 7 پکڑے جائیں گے اس دن اللہ نہ کہے سب سے بڑا آتنکوادی پکڑا جائے گا. بدرالدین اجمل صاحب, ایک بات میں یہاں پر آپ سے کہنا چاہوں گا, آپ ہمارے تمام سوالوں کو اس طرح سے ڈیفینڈ کرتے ہیں اور میڈیا پر لا کر کے بات کو روک دیتے ہیں. میں آپ کی مشکل کو سمجھ سکتا ہوں, آپ ایک سیاست دامی ہیں, لیکن یہی تو دقت ہے. ملت کے رہنما اگر اس وقت صاف گوئی نہیں دکھائیں گے اور کہیں نہ کہیں ٹھیکرا پھوڑنے کی کوشش کریں گے تو پھر میسج کیسے جائے گا؟ ملت کنفیوز ہو رہی ہے. خدا نہ خواستہ ٹھیکرا اس وقت پھینکنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی کسی کو نہ پھینکے, اللہ کے واسطے کوئی نہ پھینکے. میں کوئی سیاست نہیں کر رہا ہوں اور مجھے پورے انڈیا کے سیاست سے کیا لینا, میرا تو سارا معاملہ ہی لے جا کے آسام ہے. تو اس لیے خدا نہ خواستہ سعد صاحب کے معاملے کو آپ لوگ بھی سنجیدگی سے لیجئے. کہیں نہ کہیں ان کے اوپر سعد صاحب سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہو سکتا ہے وہ سن رہے ہوں. سعد صاحب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ جتنا جلدی ہو سکے, آپ یہ جو FIR وغیرہ ہے یہ کوئی ایسا نہیں ہے, آپ اپنے وکیلوں سے مشورہ کیجئے. آپ کے اوپر جتنے دھارا لگایا گئے ہم نے بھی وکیلوں سے مشورہ کیا, لوگوں نے کہا یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. غیر ضمانتی وارنٹ آج دکھا رہے ہیں, زیادہ سے زیادہ 13-14 دن کی بات کریں گے, لے جا کے یہ لوگ کہیں گے ہم جیل میں ڈال دیں گے. ارے تو آپ کے اللہ والے, آپ کے بزرگان دین تو جیل نہیں, اس ملک کو آزاد کرانے میں. چلیے ٹھیک ہے مولانا صاحب, چلیے اسم کی سیاست پر آتے ہیں. اسم میں باہر کے ریاستوں کے بہت سارے مزدور ہیں جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے اس وقت پریشانی کا شکار ہیں. آپ کی پارٹی, آپ کی جانب سے ان کی امداد کے لیے کیا کوئی قدم اٹھائے جا رہے ہیں؟ ہماری پارٹی, دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ میں کہوں گا کہ ہم لوگ سیاست میں ضرور ہیں, لیکن وہ سیاست نہیں جو آج پوری دنیا جس چشمے سے دیکھ رہی ہے. ہم لوگ قومی سیاست میں اترے ہیں, انسانیت کے فطر کے لیے, انسانیت کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اترے. تو اللہ کا شکر ہے ہم لوگ اپنے لائن سے نہیں ہٹے اور بھولے بھی نہیں ہیں کہ ہم لوگ عالم ہیں اور اللہ نے کیوں بنایا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ ہماری ذمہ داری جو آسام میں ہے, میں بتا رہا ہوں, ہمارا اپنا اجمل فاؤنڈیشن ہے. اجمل فاؤنڈیشن کے ذریعے سے اب تک الحمدللہ 40,000 فیملیوں کو ہم نے کم سے کم 15-20 دن کا کھانا پہنچایا, اور کر ہی رہے ہیں, مسلسل کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ جو باہر ہمارے آسام کے لوگ پھنسے ہوئے ہیں, کم سے کم اب تک 5,000 لوگوں کی درخواستیں ہمارے پاس ٹیلی فون سے لوگوں نے کیا. آج ہی ایک فون آیا کہ وہاں حیدرآباد میں 3,000 لوگ جگہ پہ پھنسے ہوئے ہیں. تو اس طریقے سے جہاں سے بھی خبریں آ رہی ہے, بامبے میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں, تو ان کو الحمدللہ ہم لوگوں نے کم سے کم نہیں تو 5,000 لوگوں کو ہم لوگوں نے ان کے لیے پیسے بھجوائے, اور یہ آن ریکارڈ ہے, سب چیک میں ہم بھیج رہے ہیں. تو اسی طریقے سے یہ چیزیں حکومت سے ہم کانٹیکٹ کر رہے ہیں. کل ہم نے وہاں کیرلا کے حکومت سے کانٹیکٹ کیا کہ آپ کے یہاں سے لوگ ہمارے پھنسے ہوئے ہیں. اس کے بعد اس سے پہلے جھارکھنڈ کے سورن صاحب سے ہم نے کانٹیکٹ کیا. اس سے پہلے جو ہے آپ کے راجستھان کے گہلوٹ صاحب سے ہم نے کانٹیکٹ کیا. تو یہ سب کر کے کہ ہمارے آسام کے لوگ وہاں پھنسے ہوئے ہیں, اتنے لوگ, جہاں جتنی ہم کو اطلاع مل رہی ہے. اسی طریقے سے آسام میں باہر سے لوگ پھنسے ہوئے ہیں. تو بار بار ہم منسٹر سے اپیل کر رہے ہیں, ٹیلی فون کی اور سے بھی اور ٹیلی میڈیا کے مادھیم سے, آسامی میڈیا کے مادھیم سے, کہ گورنمنٹ اس کے اوپر دھیان دے کہ کوئی بھی باہر کا مزدور ایک دن کا بھی بھوکا نہ رہے. وہ ہمارے یہاں کام کے لیے گئے تھے, اپنے پیٹ پالنے کے علاوہ وہ ہمارے کنسٹرکشن میں باقاعدہ ہمارے حصے دار تھے, اس لیے ان کو بھوکا نہیں مرنا چاہیے. اس کے اوپر حکومت کو دھیان دینا چاہیے. جی بہت شکریہ مولانا صاحب, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ کی توفیقات میں اضافہ ہو. بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا, ہمیں وقت دیا اور ہم سے بات چیت کی, اور ایک اچھا پیغام پورے عوام کے لیے, قوم کے لیے, ملک کے لیے, ملت کے لیے آپ نے دیا. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, ہم بھی یہی اپیل کریں گے کہ کورونا جیسی وبا سے بچنے کا واحد ذریعہ ہے سوشل ڈسٹینسنگ. سوشل ڈسٹینسنگ کو اپنائیے
सरकारी हिदायतों पर अमल कीजिए, बिला ज़रूरत घरों से ना निकलिए। तो आज के लिए इस खास मुलाकात में इतना ही। मुझे और मेरे साथ इमरान खान को दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए जी सलाम।